بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چار عظیم فائدے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص روزانہ سو مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھے گا تو یہ کلمات اس کے لیے فقر و فاقہ سے حفاظت کا ذریعہ ہوں گے اور قبر کی تنگی سے حفاظت کا باعث بنیں گے، اور ان کلمات کی برکت سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرمائے گا. اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی بخشش فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.